अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं वैल्यू न्यूज़। शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन गए हैं और वज़ीर-ए-आज़म बनते ही उन्होंने चंद एक ऐसे काम किए हैं कि जो कि उनका पहले से ही एक वतीरा रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का, और फिर जो भी उनके मुतालिक जो है वो एक राय अमूमन पाई जाती है अवाम की। तो चंद एक उन्होंने ऐसे काम कर दिए हैं, उनके इक़्तिदार को आज चौथा रोज़ है और इक़्तिदार के पहले 3 दिनों में इन्होंने कुछ ऐसे फ़ैसले किए हैं जो कि अवाम की जानिब से जिनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, और इसके साथ साथ फिर पीटीआई वर्कर्स और पीटीआई सपोर्टर्स और पीटीआई गवर्नमेंट की जानिब से भी जो है वो तनकीद की जा रही है। चंद एक पॉइंट्स मैंने आपके सामने रखने हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो आप एंड तक लाज़मी देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं जी। सबसे पहला काम, जब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए, पार्लियामान में उनको जो है वो उनकी वोटिंग कंप्लीट हुई और वो वज़ीर-ए-आज़म बने, तो पार्लियामेंट में उन्होंने जो पहली स्पीच की उसमें उन्होंने बड़े दबंग ऐलानात किए, जिसमें उन्होंने पेंशनर्स की पेंशन बढ़ाने का ऐलान किया, 10% जो है वो तनख्वाहें बढ़ाने का ऐलान किया जो सरकारी मुलाज़मीन हैं, फिर इसी तरह बहुत सारे उन्होंने ऐलानात किए। और उसके साथ ही फिर चंद रोज़ गुज़रे, यानी 1 से 2 रोज़ गुज़रे और उन्होंने अपने उन ऐलानात से यू टर्न लेना शुरू कर दिया। यू टर्न एक बड़ा छोटा लफ्ज़ है। यू टर्न होता है कि आप सीधा जा रहे हैं और आपने यू टर्न लिया और फिर वापस आप थोड़ा सा वापस आएँ और आप साइड पे कहीं रुक गए, ये होता है यू टर्न। लेकिन शहबाज शरीफ ने यू टर्न नहीं लिया, शहबाज शरीफ ने पूरे का पूरा राउंड अबाउट ही ले लिया। राउंड अबाउट आप समझते कि यहाँ से शुरू किया और आप पूरा घूम के फिर आप वापस 0 पॉइंट पर ही आ गए, यानी पंजाबी में एक कहावत है कि जिथे दिखोती उथे आन खलोती। तो ये कुछ किया जनाब शहबाज शरीफ साहब ने, और जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं उनके साथ ये हुआ है कि जी उनको ये कहा गया कि वो सामने कैमरा लगा है तो कैमरे में देख के हाथ हिला दें, आपके साथ जो है वो प्रैंक हो चुका है। तो सबसे पहला जो उनका फ़ैसला था कि जी सरकारी जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 10% इजाफे का ऐलान किया गया, वो सबसे पहला जो उन्होंने बड़ा राउंड अबाउट लिया, नंबर 1 ये था। अच्छा, दूसरे नंबर पर उन्होंने जो काम किया वो है जी नवाज शरीफ और इसहाक डार के डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स। नवाज शरीफ और इसहाक डार कौम के मुजरिम हैं, ये मुल्ज़िम नहीं हैं, ये मुजरिम हैं जो कि सज़ा याफ्ता हैं और भाग कर बैरून मुल्क इस वक्त मुकीम हैं। और पाकिस्तान अभी वो आने से डर रहे थे क्योंकि पीटीआई की गवर्नमेंट थी, तो जब उन्होंने वापस आना था तो दोबारा उनको पकड़ के जेलों में डाल दिया जाना था। तो अब चूँकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं तो अब नवाज शरीफ की वतन वापसी के जो है वो इक़दाम किए जा रहे हैं, और इनके जो पासपोर्ट की मियाद है दोनों की वो ख़त्म हो चुकी है। तो अब इन दोनों के पासपोर्ट की तजदीद का काम जो है वो शुरू कर दिया गया है। और फिर ये जो दोनों हजरात हैं, बल्कि ये दोनों नहीं, इनके साथ जितना भी शरीफ ख़ानदान है, ये अब पहले सऊदी अरब जाएंगे, वहाँ पर उम्रा करेंगे और फिर सऊदीया के बाद फिर ये डायरेक्ट जो है वो पाकिस्तान आएंगे। तो ये जो है वो एक डिप्लोमेटिक पासपोर्ट की इनकी तजदीद का काम शुरू कर दिया गया है। और फिर एक और इम्पोर्टेंट काम जिसको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है वो ये है कि जी 3 घरों को कैंप ऑफिस करार दे दिया गया है। अब 3 घरों को कैंप ऑफिस करार दिया गया है, इस पर जितना खर्चा आएगा ये लाखों में नहीं है बल्कि ये करोड़ों में है, और ये ख़जाने से जाएगा और ये मेरे और आपके पैसों से ये जो है वो रकम जाएगी, जो कि अब इन तीनों घरों को कैंप ऑफिस करार दिया गया है। इस हवाले से मुराद सईद साहब ने भी एक ट्वीट किया है, उसमें उन्होंने कहा है कि जी ये उन्होंने ट्वीट किए हैं फैक्ट्स कि शहबाज शरीफ जब सीएम पंजाब थे तो उनके 5 सालों में 830 करोड़ उनकी सिक्योरिटी पर खर्चा आया, और फिर जाती उम्रा पर 214 करोड़ 13 लाख रुपए खर्च हुए। ये मुराद सईद जो है वो ट्वीट कर रहे हैं। इसमें कितनी सदाकत है इस मुतालिक मैं कुछ नहीं कह सकता, बहरहाल ये जो उनका ट्वीट था मैंने आपको बता दिया। अच्छा, इसके अलावा फिर जैसे ही इक़्तिदार में आए, अगले ही रोज़ चीनी की कीमत में 10 रुपये इजाफा हुआ फ़ी किलो में, और घी की कीमत में भी 10 रुपये फ़ी किलो इजाफा हुआ। अच्छा, इसके बाद आगे आ जाएँ जी, जाती उम्रा की सिक्योरिटी पर 3200 अहलकार तैनात करने का फ़ैसला किया गया है। जाती उम्रा की सिक्योरिटी पर 3200। अब 3200 अहलकारों से आप एक तो जाती उम्रा की जो उसका हदूद अरबा है उसका भी आप तायीन कर सकते हैं कि इतना बड़ा रकबा और उस पर 3200 अहलकार जो हैं वो तैनात होंगे, और वो जो अहलकार तैनात होंगे उनकी तैनाती पर जो खर्चा आएगा वो शहबाज शरीफ की जेब से नहीं जाएगा बल्कि वो मेरे और आपके और कौम के पैसों से जो है वो खर्चा होगा। तो 3200 अहलकारों की तैनाती बहुत जो है वो इसको भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इसके अलावा फिर
سیاسی مخالفین پر کریک ڈاؤن یہ تو چلتا ہی ہے، یہ کوئی انہوں نے کوئی نیا کام نہیں کیا، بلکہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ سب سے پہلا کام یہی کرتی ہے کہ جو ان کے مخالفین ہوتے ہیں ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالنے کی تیاری کی جاتی ہے اور پھر ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم کے دور میں ایک پروگرام شروع ہوا تھا کوئی بھوکا نہ سوئے، یہ پروگرام اس کو بند کیا جا رہا ہے، اور پھر صحافیوں کا جو ہے وہ ان کی افطار ڈنر تیار کیے جا رہے ہیں، ان کو افطاریوں پہ بلایا جا رہا ہے، ان کی دعوتیں کی جا رہی ہیں۔ عمران ریاض سینئر اینکر پرسن ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کے دور حکومت میں وہ جتنی بار بھی ان کا وزیر اعظم ہاؤس میں جانا ہوا ہے تو جتنے بھی صحافی وہاں پر جاتے تھے کسی پریس کانفرنس کی کوریج کے سلسلے میں یا کوئی ایسی پرائم منسٹر سے ملاقات ہوتی تھی یا کچھ بھی کسی سلسلے میں بھی جو وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جاتے تھے تو ان کو صرف چائے کا کپ ملتا تھا، اس کے علاوہ کچھ نہیں ملتا تھا۔ لیکن جب یہ شہباز شریف وزیر اعظم منتخب ہوئے تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے جو من پسند صحافی ہیں ان کو افطار ڈنر پہ بلایا اور پھر ایک لیوش بوفے جو ہے وہ ان کے لیے ارینج کیا۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جی اگلا پوائنٹ ہے کہ ان کی جو اپنی فیملی ہیں ان کے نام ECL میں ہیں، ان کی نام ECL سے نکالنے کی تیاریاں جو کی جا رہی ہیں۔ یہ سارے جو ہیں چند ایک پوائنٹس ہیں جو کہ انہوں نے زیادہ وقت نہیں بھی گزرا، 3 دنوں میں یہ امپورٹنٹ فیصلے کیے ہیں۔ میں دوبارہ سے ریکال کرنا چاہوں گا، سب سے پہلے تنخواہوں میں 10% اضافہ، اس پہ انہوں نے واپسی لی ہے۔ اس کے بعد نواز شریف اور اسحاق ڈار کے ڈپلومیٹک پاسپورٹس کی تیاری، اس کے علاوہ 3 گھروں کو کیمپ آفس قرار دیا گیا، 10 روپے چینی مہنگی کی گئی، 10 روپے گھی مہنگا کیا گیا، جاتی امراء کی سیکیورٹی پر 3200 اہلکار تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا، سیاسی مخالفین کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا گیا، کوئی بھوکا نہ سوئے یہ پروگرام بند کیا گیا، اور پھر اپنے جو من پسند صحافی ہیں ان کے اعزاز میں ڈنر بوفے ارینج کیا گیا، اور ان کے پھر جو اپنے لوگ ہیں جن کے نام ECL میں ہیں ان کے نام ECL سے نکالنے کی جو ہے وہ تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اچھا، یہ تو تھے چند وہ پوائنٹس جن کو جو ہے وہ عوام کی جانب سے، پبلک کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پھر خاص طور پر جو PTI سپورٹرز ہیں، PTI کے ورکرز ہیں، اور پھر PTI کی گورنمنٹ ہے، ان تمام پوائنٹس کو بڑا جو ہے وہ ہائی لائٹ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم کچھ اچھی پرفارمنسز کی بات کریں تو کچھ ان کے اچھے فیصلے بھی ہیں جن کو اگر نہ ڈسکس کیا جائے تو میرا خیال یہ زیادتی ہوگی۔ جب ان کا پہلا دن تھا بطور وزیر اعظم تو شہباز شریف صاحب صبح 7 بجے ہی جو ہے وہ پرائم منسٹر آفس پہنچ گئے، اور آفس پہنچ کر پھر عملے کی بھی دوڑیں لگ گئیں، اور پھر انہوں نے جو بھی احکامات دیے پھر اپنی ورکنگ سٹارٹ کر دی۔ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ پکچر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے جس میں وہ جو ہے وہ کراچی کے لیے ٹریول کر رہے ہیں، اور وہ اپنی جو ہے وہ فلائٹ میں ہیں، اور فلائٹ میں سفر کرتے ہوئے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، جس میں ان کے ساتھ جو ہے مفتیٰ اسماعیل بیٹھے ہوئے ہیں، اور خود شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور سامنے ان کے ڈاکومنٹس پڑے ہوئے ہیں، پیپر پڑے ہوئے ہیں، اور تصویر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے جس میں ان کو دیکھا جا سکتا ہے کہ جو وہ کام کر رہے ہیں، اپنی بڑی کیلکولیشن کر رہے ہیں، حساب کتاب کر رہے ہیں، جس کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر کافی زیادہ ڈسکس بھی کیا جا رہا ہے۔ پھر مریم نواز نے بھی اس تصویر کو شیئر کیا، اس پر انہوں نے پھر تبصرہ کیا کہ اس طرح کام کیے جاتے ہیں اور اس طرح جو ہے وہ عوام کی خدمت کی جاتی ہے۔ دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں کہ شہباز شریف کے یہ فیصلے جو کہ ان کی اپنی من پسند اور پھر اپنے لوگوں کو نوازنا اور اپنی پروٹیکشن کرنا، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک جو ماضی میں بیانیہ رہا ہے لوگوں کا، پبلک کا، نون لیگ کے حوالے سے کہ جی اگر کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، تو کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے جو ہے وہ اس چیز کو بھی پبلک ابھی بھی سپورٹ کر رہی ہے۔ اور دوسری طرف ان کی اچھی پرفارمنسز کو اگر دیکھیں تو شہباز شریف ایڈمنسٹریشن کے معاملات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ ایڈمنسٹریشن کے لیے، انتظامیہ کے لیے یہ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، جتنی بھی جو ہے وہ بیوروکریسی ہے، ان پر شہباز شریف کا جو ہے وہ ایک ہولڈ ہوتا ہے، اور ان کی جو ہے وہ دوڑیں لگی رہتی ہیں جب تک شہباز شریف CM پنجاب رہے ہیں۔ اور اب وہ چونکہ وزیر اعظم پاکستان بن چکے ہیں تو اب جو بیوروکریسی ہے ان کی مزید دوڑیں لگ گئی ہیں، ایڈمنسٹریشن کی مزید دوڑیں لگی ہیں، اور ان کو جو ہے وہ اب کام کرنا پڑے گا اور کام کر کے دکھانا پڑے گا۔ تو یہ تصویر کے دونوں رخ میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ ایک طرف تو وہ چند پوائنٹس جو کہ سوشل میڈیا پر جن پر تنقید ہو رہی ہے، اور دوسری طرف وہ پوائنٹس جو کہ شہباز شریف کی جو ہے وہ ہمیشہ سے خاصیت رہی ہے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ویلیو نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔